بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ جیسا کہ پہلے بیان کیا گیا کہ شب براعت تقسیم امور کی رات بھی ہے اور مغفرت کی رات بھی ہے اسی طرح سے شب براعت کی ایک اور خصوصیت یہ بھی ہے کہ یہ رب کریم کی رحمتوں کے نزول کی اور دعاؤں کے قبول ہونے کی رات بھی ہے شعب المان میں امام بیحقی رحمہ اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت نقل فرمائی ہے حت عثمان بن ابل العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں کہ حضور اکرم علیہ السلاۃ والسلام نے اشاء فرمایا کہ جب شعبان کی پندرہویں شب آتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ اعلان ہوتا ہے کہ ہے کوئی مغفرت کا طالب کہ اس کے گناہ بخش دیے جائیں ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا کہ میں اسے عطا کر دوں اس وقت اللہ تعالیٰ سے جو مانگا جائے وہ اللہ تبار تعالیٰ عطا فرماتا ہے وہ سب کی دعا قبول فرماتا ہے سوائے بدکار عورت کے اور شرک کرنے والے کے اسی طرح سے سرن ابن ماجہ میں یہ روایت علی المتدع شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آقا و مولا صلی اللہ علیہ و وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب شعبان کی پندروی شب ہو تو رات کو قیام کرو اور دن کو روزہ رکھو کیونکہ غروب آفتاب کے وقت سے ہی اللہ رب العزت کی رحمت آسمان دنیا پر نازل ہو جاتی ہے اور اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ ہے کوئی مغفرت کا طلب کرنے والا کہ میں اسے بخش دوں ہے کوئی رزق مانگنے والا کہ میں اس کو رزق دوں ہے کوئی مصیبت زدہ کہ میں اسے مصیبت سے نجات دوں اور یہ اعلان بارگاہ الہی سے مسلسل ہوتے رہتے ہیں یہاں تک کہ طلوع فجر ہو جاتی ہے ان احادیث سے پتہ چلا کہ شب براعت نہ صرف تقسیم امور کی رات ہے نہ صرف مغفرت کی رات ہے بلکہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے رحمتوں کے ناظر ہونے کی رات بھی ہے اور دعاؤں کی قبولیت کی رات بھی ہے